السلام علیکم ناظرین، 5 صفر المظفر ہے، 13 ستمبر ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات قاری محمد طالب کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ آپ ماشاءاللہ جامعہ اشرف العلوم رشید گنگوہ میں استاد ہیں، اور یہ ایک طرح سے تلاوت بھی ہے، اور آپ اس میں بچوں کو مشق کراتے ہوئے بھی سنے جا سکتے ہیں۔